अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं सैम टीवी और मैं हूं शराफत अली मून। आज मैं मौजूद हूं सिटी खुडिया में और खुडिया के अंदर एक ऐसी जगह पे मौजूद हूं जहां पे शहर का हर नौजवान ये चाहता है कि मैं अपना टाइम यहां पे स्पेंड करूं ताकि मैं सुकून हासिल कर सकूं। ये है चाय साहब और यहाँ पे एक बहुत खास मीटिंग हो रही है। आपको पता है कि शहर में बड़ी चहम गोइयाँ हो रही हैं जश्न खुडिया स्पोर्ट्स फेस्टिवल को लेकर। यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन की जानिब से यहाँ पे एक मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं आपको वो टीम से भी मिलवाऊँ, टीम के कोच से मिलवाऊँ और उनके जो ऑनर हैं उनसे मिलवाऊँ। और चाय साहब पे वो किस लिए बैठे हैं, वो चाय साहब पे इसलिए बैठे हैं कि चाय साहब ने भी उनको स्पॉन्सर किया है। कॉर्नर टू कॉर्नर अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि अभी जश्न खुडिया 17 मई को है, लेकिन उसकी तैयारियां और उसको लेकर जो एक जज्बा नज़र आ रहा है नौजवानों में, जो बड़ों में, जो लोगों को देखने तमाशाइयों को जो जज्बा नज़र आ रहा है वो आसमान को छू रहा है। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाएं, खैरियत है? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। अच्छा सर, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि अभी मैच को दिन बाकी हैं, 17 मई को ओपनिंग होने जा रही है, हाँ जी। लेकिन आप अभी से मीटिंग ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। असल में ये चाय साहब की एक डिमांड भी है और इनकी मोहब्बत भी है। इन्होंने कहा जी हमारी जो फर्स्ट मीटिंग है वो आपने चाय साहब में ही मुनक्कद करानी है, क्योंकि हमारा जितना भी इंटरटेनमेंट है वो चाय साहब ही हमें सारा टोटल रिफ्रेशमेंट हमें वो चाय साहब की तरफ से ही है। यानी ये भी स्पॉन्सर करें? हाँ जी, ये स्पॉन्सर करें, ये इनकी मोहब्बत है यूनिक स्टार टीम अच्छा, के आप साथ। क्या देखते हैं कि अभी चूंकि 17 मई को हमारी ओपनिंग है, उसके बाद मैचेस आगे स्टार्ट होने हैं, तो आप इस साल जो टूर्नामेंट होने जा रहा है पिछले 26 सालों की निस्बत आप इसको कामयाब देख रहे हैं, किस नज़र से देख रहे हैं? इस दफ़ा चूँकि अवाम में एक जोश जज्बा पिछले 26 ईयर्स की निस्बत मुख्तलिफ है। इस दफ़ा शाह साहब को बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है कि लास्ट ईयर में कुछ जो स्पोर्ट्स थी वो डे टाइम थी, लेकिन कुछ जैसा कि क्रिकेट थी, बैडमिंटन थी, वो नाइट में थी। लेकिन इस दफ़ा उन्होंने सारे सेटअप को एक नाइट के लिए ऑर्गेनाइज किया हुआ है। लास्ट में हमारी टीम लूज हो गई थी, लेकिन मुझे अपने तमाम प्लेयर्स पे बड़ा फख्र है। आपके कहने का मतलब ये है कि इस बार आपका जज्बा बड़ा है? बहुत ज्यादा, उससे डबल जज्बा है हमारा। चले, मैं ये थे हमारे इस यूनिक स्टार टीम के ऑनर मेहर लुकमान साहब। तो मैं आगे चलता हूँ, जो मैनेजर हैं इस टीम के, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। बड़े पुरजोश और बड़े खुश नज़र आ रहे हैं, इसके पीछे क्या हकीकत है? इसके पीछे ये हकीकत है कि हमें अच्छा लग रहा है कि हम बच्चों को जो हमारी हम यूनिक की तरफ से बच्चों को स्पोर्ट्स में उनको मतलब स्पॉन्सर कर रहे हैं, उनको खिला रहे हैं। बच्चे खुश हैं तो इसलिए उनको देखकर हम भी बहुत खुश हैं। इंशाल्लाह ताला आगे मेरे और लुकमान साहब का विजन है, हम ना से स्कूल के बच्चों को खिलाना चाहते हैं, जो अदर खुडिया के अंदर बच्चे अच्छे खेलने वाले हैं उनको हम सपोर्ट करेंगे। क्या ये आपके स्कूल के नौजवान हैं, खिलाड़ी हैं, या कि आपके दोस्त, करीबी रिश्तेदार, कौन लोग हैं ये? स्कूल के बच्चे नहीं हैं, क्योंकि आपको पता है ये शाह साहब जो टूर्नामेंट करवा रहे हैं ये वार्ड वाइज है। ठीक है। तो ये बच्चे बेसिकली वार्ड से हैं, जो हमारी वार्ड नंबर 9 है उसमें से हमने प्लेयर सेलेक्ट किए हैं, स्कूल से सेलेक्ट नहीं किए। और तो स्पॉन्सर स्कूल कर रहा है? स्पॉन्सर यूनिक स्कूल कर रहा तो है। आगे क्या इन फ्यूचर करते रहेंगे? इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे, इंशाल्लाह इससे बढ़ के करेंगे आगे। लेकिन नाजरीन, मैं एक थोड़ी सी बात इसमें ऐड कर दूंगा कि लास्ट टाइम ये टीम लूज कर गई थी, इस टीम ने विन नहीं किया था, बावजूद उसके अभी भी इंस्टीट्यूट इदारा इनके साथ खड़ा हुआ है कि इंशाल्लाह इस बार हम कुछ नया करेंगे। तो मैं फर्दर आगे बढ़ता हूं और जो चाय साहब के यहाँ पे हमारे भाई बैठे हुए हैं जिन्होंने स्पॉन्सर किया है खासकर रिफ्रेशमेंट के लिए, हम उनसे भी बात करते हैं। और चूंकि उनका आज मौका मिला है तो हम माहौल भी देखते हैं कि वो किस तरह से यहाँ पे सर्विसेज अपनी प्रोवाइड कर रहे हैं। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र। आपका गुड नेम सर? मेरा गुड नेम फ़हीम जवाद है। कैसे आपको लगा कि यहाँ पे लोग आके बैठेंगे, सिटिंग हुआ करेगी, या लोग मीटिंग के लिए हमारे पास आ जाया करेंगे? इसमें देखें, ऑलरेडी मैं टीम से डिस्कस कर रहा था कि खुडिया को हम समझते हैं कि बेसिकली कस्बा या छोटी मार्केट है। आजकल हम देखते हैं कि लाहौर और कसूर में नया ट्रेंड आ रहा है कि आउटडोर सीटिंग का बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, पर खुडिया में नहीं था। खुडिया में हम देखते थे कोई मतलब दोस्त आ जाए, कज़न आ जाए, आपके पास कोई बैठने की जगह नहीं थी। मैक्सिमम आप कर सकते थे, आप कढ़ाइयों में कढ़ाई खा सकते थे। हमने कहा कोई ना कोई ऐसी प्लेस होनी चाहिए जहाँ पर सिर्फ चाय शाय हो, कुछ फास्ट फूड हो, आपका बेहतर एनवायरनमेंट हो, बेहतर टेस्ट हो, जिससे वो हमारी जो नस्ल, नौजवान नस्ल इधर खोखों पे सिगरेट के खोखों पे टाइम स्पेंड करती है, उसकी बजाय एक ऑनरेबल एनवायरनमेंट बैठ के ऑनरेबल तरीके से टाइम स्पेंड करें अपना। आप जश्न खुडिया स्पोर्ट्स फेस्टिवल को किस तरह वेलकम करेंगे? उम्दा अंदाज में वेलकम करना चाहिए। तो बहुत छोटी सी स्पॉन्सरशिप है, जिस तरह का माशाल्लाह हमारे खुडिया के जो शाह साहब का विजन है उसके अकॉर्डिंग तो बहुत ही बड़ा वेलकम बनता है। देखें, हमारी नौजवान नस्ल के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप जो आपके स्किल्स हैं उसको प्रॉपर आप फील्ड में उसको फ्लरिश कर सकते हैं। आपका गुड नेम? आप बॉलर हैं, बैट्समैन हैं, कीपर हैं? बैट्समैन है। तो आप क्या समझ रहे हैं इस बार? मैं बहुत इंतहाई इंतजार कर रहा हूँ इस टूर्नामेंट का। तो लास्ट टाइम आप किस टीम में खेल रहे थे? किसी यूनिक स्टार में। यूनिक स्टार में। तो अभी जो पिछली दफ़ा आपकी कुछ गलतियां हुई हैं या आप समझते हैं कि जहाँ पे हमने शॉर्ट फॉल हुआ है
اس کو کیسے ریکور کریں گے اس بار؟ इंशाल्लाह पिछली गलतियों को दोबारा नहीं दोहराएंगे, نہیں دہرائیں گے. मेहनत कर रहे हैं. تو اب جو آج کی میٹنگ ہے تو یہ کس لیے بلائی گئی یہاں پہ؟ बस मीटिंग है कि सब प्लेयर इकट्ठे हों, मैनेजमेंट इकट्ठी हो. چلیں جی، یہاں پہ اس ٹیم میں ایک بہت بڑا انٹرٹینر بیٹھا ہوا ہے کہ جس کی گفتگو، جس کا انداز، جس رنگ میں آپ اس کو ڈھانا چاہیں گے وہ ڈھلے گا. تو میں اس سے بات کرتا ہوں. یہ وہ انٹرٹینر ہے کہ جس نے پورے میچ میں انجوائے کروانا ہے. تو میں چاہتا ہوں ان کو مائک لگایا جائے اور پھر ان سے بات کی جائے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اس ٹورنامنٹ میں کس طرح سے آپ لوگوں کو انٹرٹین کریں گے؟ میں آپ کو یہ بتا نہیں سکتا کہ یہ ٹورنامنٹ کا، میں الحمدللہ پیشہ نجابت گاؤں سے بلونگ کرتا ہوں اور ادھر مجھے یہ دوست ملے ہیں، یہ الحمدللہ نوجوان ملے ہیں جن کے اندر میرا جذبہ اور جو کہ بڑھ چکا ہے. اور ٹورنامنٹ کے لحاظ سے مجھے اتنی خوشی ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ آج ہی ہوئے. مطلب آپ ایسا کریں کہ ناصر مدنی کی آپ بڑی اچھی آواز نکال سکتے ہیں مولانا صاحب کی، ذرا ان کی طرز میں تھوڑا سا اپنے پاس شعر بنائے ہوئے ہیں. کوئی ایسا کرم کما مولا، پڑھیے ایک لاکھ بنا مولا. کوئی ایسا کرم کما مولا، یونیک سٹار نو تو اگے لے آ مولا. اچھا بس نہیں، اگے سنو. کوئی ایسا کرم کما مولا، چاہے صاحب نو تو زیادہ مشہور کرا مولا. کوئی ایسا کرم کما مولا، یونیک سٹار دوں تو ون کرا کے چیمپئن بنا مولا. انشاءاللہ تم بھی ایتھے، میں بھی ایتھے ہیں، لقمان صاحب بھی ایتھے نے. ساری ٹیم انشاءاللہ ون کرے دی، ایتھے ہی کپ لے آوے دی، ایتھے ہی پیزا تے ایتھے ہی چاواں چلن. یہ عدنان بھائی بیٹھے ہوئے کہ بڑا جانا پہچانا چہرہ. میں ان سے بات کرتے ہوئے اکثر میں یہ سوچتا ہوں کہ جو ان کا تجزیہ ہوتا ہے، جو ان کی بات ہوتی ہے وہ بڑی ایک اتھینٹک ہوتی ہے، کیونکہ یہ بڑے دور تک کھیل کے آئے ہیں اور کھڑیاں کا نام بڑی جگہ پہ روشن کیا ہوا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عدنان بھائی تھوڑا سا بتا دیں، آپ بالر ہیں، بیٹسمین ہیں، کیا آڈینس کے لیے؟ بیٹسمین ہیں. اور آپ کے بارے میں بڑا سنا جاتا ہے کہ جس ٹیم میں آپ ہوتے ہیں وہ ٹیم ہمیشہ ون کر جاتی ہے. بس یہ دوستوں کی دعاؤں سے ہے، ماں باپ کی دعاؤں سے ہے، جو سارے عبدالمعید صاحب ہیں، ایسے بزرگوں کی دعاؤں سے. یہ جو جشن کھڑیاں سپورٹس فیسٹیول ہو رہا ہے، خاص کر کرکٹ کے آپ لور ہیں، تو جس لیول کی، جس پائے کی یہاں پہ کروائی جاتی ہے عبدالرحمن شاہ صاحب کی زیر نگرانی، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی مینجمنٹ ہوتے ہوئے آپ کہیں اور دیکھیے کہیں؟ نہیں، بہت اچھی مینجمنٹ ہے. اس طرح کا ٹورنامنٹ پورے ضلع میں نہیں ہوتا ہے. جو مینجمنٹ ہے، میں اس کے پوائنٹ آف ویو سے آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ کیا مینجمنٹ کے اوپر ناراضگی اس ٹورنامنٹ میں کبھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ ہو سکتی ہے؟ نہیں، یہ مینجمنٹ کتنی مضبوط ہے؟ بہت اچھی مینجمنٹ ہے، بہت ہی مضبوط ہے. اور اس کا سہرا کس کو جاتا ہے؟ اس کا سہرا سر عبدالمعید صاحب. آپ کا گڈ نیم؟ محسن حسن. محسن حسن. آپ بالر بیٹسمین کیا؟ بیٹسمین، رائٹ ہینڈ بیٹسمین. رائٹ ہینڈ بیٹسمین. اچھا، آپ مجھے بتائیں کہ کیا جذبہ ہے، کس جنون کے تحت آپ سمجھتے ہیں کہ اس بار ہم ٹرافی لے آئیں گے؟ ہمارے لڑکوں کا ماشاءاللہ پوٹینشیل بہت اچھا ہے، انرجی بہت اچھی ہے ان میں. اس بار ایک ڈیفرنٹ سٹائل میں ہم اپنا کھیل پیش کریں گے انشاءاللہ. اچھا، دیکھنے والوں کو مجھے لگ مزہ رہا ہے آئے کہ گا. ابھی سے جو میٹنگ شروع کر لی ہے آپ نے، یہ اس میں کچھ چیزیں جی بالکل، جی بالکل، دیکھنے میں بھی مزہ آئے گا اور ہمارے اسپانسرز کو بھی نا انجوائے ہوگا انشاءاللہ. اچھا، ایک چیز بڑی دیکھی جاتی ہے کہ جب ٹورنامنٹ ہو رہا ہو، اتنی بڑی مینجمنٹ سنبھالنا ایک بندے کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. آپ ایز اے ٹیم، کیا آپ وہاں پہ مینجمنٹ کو بھی دیکھتے ہیں، ان کا ساتھ دیتے ہیں، یا جسٹ آپ پلیئر ہی ہیں اور اپنی نہیں جی، ہماری جو ٹیم ہے نا وہ ایک ٹیم نہیں ہے، ہماری فیملی ممبرز ہیں. جو ہماری مینجمنٹ ہے، ہمارے آرگنائزرز ہیں، ہمارے اسپانسرز ہیں، ہم ایک فیملی ورک کے ساتھ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور گراؤنڈ کے اندر آپ جب ان ہوگے، میں بیسیکلی گراؤنڈ کی مینجمنٹ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، جی کیا آپ ان کے ساتھ بھی کوآپریٹیو ہوتے ہیں، یا جس طرح سے آپ کو ماحول مل گیا آپ انجوائے کر کے آ گئے؟ نہیں، ہم سب کے ساتھ کوآپریٹو ہوتے ہیں. کرکٹ تو ہم نے اپنی کھیلنی ہے، مگر ہم اپنی مینجمنٹ کے ساتھ، اپنی گراؤنڈ وائر کے ساتھ. کیونکہ یہ آپ کے شہر کا اپنا ہے. جی بالکل. اب جو دیکھ رہے ہیں ان کو کیا میسج دیں گے؟ جو دیکھ رہے ہیں ان کو یہی میسج دوں گا کہ آنے والے فیوچر کے لیے آپ اپنے آپ کو ریڈی رکھیں اور اپنے لیے اچھا سے اچھا کھیل پیش کرنے کے لیے. جو آپ کو دیکھ رہے ہیں ان کو کیا میسج دیں گے؟ میرا سب سے پہلے تو سعید عبدالرحمن شاہ صاحب کو یہ سارے ٹورنامنٹ کا کریڈٹ جاتا ہے کہ یہ جو آج کا دور ہے، اس دور میں انہوں نے ینگسٹر کو، یوتھ کو ایک اتنا اچھا پلیٹ فارم دیا. یہ ایک پلس پوائنٹ ہے کھڈیاں کے لیے کہ ہر سال یہ جو مہینہ ڈیڑھ مہینہ کے ایک سپورٹس فیسٹیول کا ایک میلہ ہوتا ہے، تو وہ سارے بچے، بوڑھے، ینگ، نوجوان، ان سب کا دل کرتا ہے کہ ہم ایک اچھا انٹرٹینمنٹ کے لیے ایک گراؤنڈ پرووائڈ چاہوں ہو. گا کہ عبدالرحمن شاہ صاحب کے لیے ایک کلیپ ہونی چاہیے کہ جو اتنا اچھا بالکل آرگنائز کرتے ہیں. اور جب ہمارا یہ جیسے ہی ہمارا 17 مئی کو اس کی اوپننگ ہے، میرے سارے لوگوں سے جو مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، میری ان سے ریکویسٹ بھی ہے کہ آپ اپنے اور اپنے بچوں کو ساتھ گراؤنڈ میں لے کے آئیں
ہمارے اس طرح کے دور میں جس میں ہم اتنا کو ہم اتنا مصروف ہیں، ایون کہ پیرنٹس اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دے سک رہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ کام بزنس، اور وہ اس طرح سے بالکل فل ان کا ٹائم ہے۔ میری ریکویسٹ ہے کہ یہ 1 مہینے کا یہ ٹورنامنٹ ہے، آپ اپنا ٹائم نکالیں، اپنے بچوں کو ساتھ گراؤنڈ میں لے کے آئیں، ان کو ایک اچھا انٹرٹین کروائیں، اور سب سے بڑی بات ہے یہ کہ ہمارے کھڈیاں میں یہ نائٹ پروگرامز ہیں سارے جتنے بھی یہ تاکہ ڈے میں کھیلز ہیں، مصروفیات نکال تاکہ کے آپ آ اپنی سکیں۔ پیرنٹس ڈے میں جتنی بھی مصروفیت ہیں اس میں فری ہو کے اچھا ویل ڈریس ہو کے کھانا گھر سے کھا کے آئیں، اور ادھر آپ لوگوں کو ایک چائے صاحب کی ایک ادھر سٹال لگا ہوگا، میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ان کی چائے کو ضرور ٹیسٹ کریں، کیونکہ ان کی جو اسپیشلسٹی ہے وہ چائے کی ہے۔ ناظرین، یہ تھے لقمان صاحب جنہوں نے اپنی دل کی بات اور اپنے ویوز آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ شہر کے اندر چونکہ ہر شخص مصروف ہے اور ہر بندہ چاہتا ہے کہ میں اپنی ٹینشن کو ریلیز کروں، تو میں ذاتی طور پر یہاں پہ آیا ہوں۔ یہ جو ایٹماسفیئر دیا ہے چائے صاحب نے، یہ اوپن ٹو ایٹماسفیئر ہے، جس طرح کہ انہوں نے یہاں پہ ماحول دیا ہے، اور یہ ایک شیڈ ہے بیٹھنے کے لیے، یہاں پہ آپ بیٹھ سکتے ہیں، گرمی سردی میں آپ، بارش میں، یہاں پہ آپ سیف ہیں۔ اور اس کے بعد یہ ٹوٹل جو یہاں پہ میں چل رہا ہوں نیچے گراس ہے، اور بڑا خوبصورت انہوں نے کمکموں کے ساتھ چمکتا ہوا یہ انوائرمنٹ دیا ہے، تو بڑی ایک اچھی وائبز آ رہی ہیں، فیلنگز آ رہی ہیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ اور بھی اچھا یہاں پہ پرفارم کریں گے۔